हेलो जंतर मंतर भैया। हेलो गालिब भाई, कैसे हैं? मैं ठीक हूँ। मैंने कहा पता नहीं जंतर मंतर सही नहीं चल रहा कि अभी तक आवाज नहीं आई हैं। अच्छा, क्या हाल है, कैसे हैं आप? जी ठीक ठाक। अच्छा सर, अच्छा। मेरे सवाल थे दो हाँ हाँ कि हाँ अगर सर मजहब नहीं है तो, या हाँ। मतलब खुदा नहीं है तो ये सजा जजा का सिलसिला कैसे होगा? जैसे कोई बंदा किसी के साथ ज्यादती करता है, या जो पहले हमलावर होते थे किसी कौम के ऊपर हमला कर देते थे, दूसरी कौमों पे उनके लोग कत्ल करते, फिर उनका लूट खसूट करते वहां पे, तो उन लोगों जिनके साथ ज्यादती हुई और जो करते थे, तो कैसे? मतलब अभी तो चलो पुलिस और फौज वगैरह है, मतलब वो उन चीज़ों का यहीं पे फैसला होता है। तो पहले ज़माने में किसी के साथ जैसे ज्यादती हुई तो उनका फैसला, कोई मर गया, किसी ने कत्ल कर दिया किसी को, तो कैसे फिर उनके आपस में इंसाफ कैसे होगा? नहीं होगा। हिटलर ने जो लोग मारे थे, नहीं होगा इंसाफ। अच्छा। हकीकत, इसीलिए तो कहते हैं हकीकत तल्ख होती है। हकीकत तल्ख इसीलिए होती है कि इंसाफ नहीं होगा। और इस बात को सोच के हमें इंसाफ की वैल्यू का पता नहीं चलना चाहिए। सही। चलना चाहिए या नहीं चलना चाहिए? आप एक चीज इमेजिन करें, मुझे बताएं, आप पाकिस्तान से हैं कि हिंदुस्तान से हैं? मैं पाकिस्तान से हूँ, अभी दुबई होता आपकी बहनें हैं? हूँ। जी अगर आप सर। बताना मुनासिब है, जी मुझे हैं। बताएं कि आपकी, अगर आप अपनी बहन की जगह होते तो आपकी जिंदगी कैसी होती? आज से अच्छी होती या बुरी होती? बुरी होती है, क्यों होती बुरी? क्योंकि औरतों पे यहाँ पाबंदी लगाते हैं। तो क्या आप ये कर सकते हैं कि आपने गाड़ी को गियर लगाया, कभी भी कहीं चले गए, दोस्तों से मिल आए, रात को 2 बजे कॉफी पी आए, ठीक है? लड़कियों को तो लोग पूरा खाने भी नहीं देते कि मोटी हो जाएगी, इसकी शादी कैसे होगी, ठीक है? कोई उसको नहीं। आपने जिम ज्वाइन करना है, जिस दिन मर्जी जाके ज्वाइन कर लो, दोस्तों के साथ फिरो, गर्लफ्रेंड रखो, जो मर्जी करो। लड़की को कहाँ इजाजत मिलती है? तो अब जरा थोड़ी सी इस बात को सोचें कि ये जो नाइंसाफी उनके साथ हो रही है, इसका जिम्मेदार कौन है? औरतों के साथ जो नाइंसाफी हो रही है, हम मर्द हैं। आपसे बड़ा कोई जिम्मेदार नहीं है, मर्दों से भी बड़ा। सोसाइटी है। रिलीजन है। सोसाइटी रिलीजन से है भी बड़ा। जिन्होंने हमें, रिलीजन है चले रिलीजन से जिन्होंने भी हमें। बड़ा, रिलीजन से भी बड़ा। खुदा नहीं है जिम्मेदार? हम्म, खुदा औरतों को बनाता, वो भी मर्दों जितनी ताकतवर होती। किसी औरत को कोई ओवर पावर ना कर सकता, ठीक है? जैसे सही। मर्द बड़े स्ट्रांग है फिजिकली, कई स्पीशीज ऐसे हैं जिसमें इवन के फीमेल ज्यादा स्ट्रांग होती है। कई स्पीशीज ऐसे हैं जानवरों के जिनमें औरत और मर्द में कोई फर्क ही नहीं है जिस्मानी तौर पे। मर्द औरत को पावर, ओवर पावर कर ही नहीं सकता, चाह के भी नहीं कर सकता, ठीक है? उधर सही। मेल नहीं कर सकता। बहुत सारे स्पीशीज ऐसे हैं। तो मुझे बताएं कि खुदा को, खुदा ने एक इतनी अनजस्ट सिचुएशन पैदा करके इंसाफ करने का सारी जिम्मेदारी आप पे डाल दी है। अब मैं एक आपसे बात करता हूं, एक बंदा अंधा पैदा हुआ है, ठीक है? और शहर की गवर्नमेंट जो है वो, उसने हर रोड के ऊपर गड्ढे पूरे पूरे खोल के रखे हुए हैं, गटरों के ढक्कन नहीं है, ठीक है? जगह जगह खड्डे खुदे हुए हैं, गटर उबल रहे हैं। और अब वो अंधा बंदा गुजर के जा रहा है किसी जगह से, और वो गटर में गिर जाता है। आप ब्लेम कर सकते हैं उस बंदे को कि तू अपनी गलती से गिरा? नहीं। क्यों नहीं कर सकते? जिम्मेदारी किसकी होगी? हम फिर कहेंगे जिम्मेदारी शहर की इंतजामिया की होगी, लोगों की होगी कि वो शहर ठीक नहीं कर रहे। जिम्मेदारी फिर खुदा की भी तो थी ना, उसको आंखें दे देता कि वो देख ले, तब जरा वो ना गिरता किसी गटर में, ठीक है? अब मुझे एक बात बताएं, एक 2 साल का बच्चा बच्चा पैदा होता है, 2 साल में उसको कैंसर हो जाता है। एक बंदा है वो 90 साल में भी जिंदा है, अच्छा खासा चल रहा है, ठीक है? इमरान खान है, 70 साल में रंगलियां खत्म नहीं हो रही। मुझे बताएं, उस 2 साल के बच्चे को खुदा ने क्या इंसाफ दिया, और दुनिया ने क्या इंसाफ दिया? और इमरान खान को दुनिया ने क्या इंसाफ दिया, खुदा ने क्या इंसाफ दिया? उसको खुदा बीमारी ना देता तो उसके साथ इंसाफ था कि वो तो 2 साल की उम्र में जिंदगी का अंदाजा लगाने से पहले ही मर जाएगा। तो असल में इंसाफ इसलिए जरूरी है, साइंस इसलिए जरूरी है कि 2 साल का बच्चा जिसको कैंसर हुआ है, अगर हम कैंसर का इलाज ढूंढ लेंगे
تو اس کو وہ کینسر سے نہیں مرے گا. اور اگر ہم ہر وقت اس کی بیماری کا علاج ڈھونڈنے میں اپنی پوری کوشش نہیں کر رہے تو تب بھی ہم اس کے ساتھ زیادتی کر رہے ہیں. وہ انسان، وہ گورنمنٹس جو کہ بڑی بڑی بیماریوں کی اوپر کنٹرول کرنے کے لیے کام نہیں کرتی، HIV ایڈز جیسی بیماری پاکستان میں پینڈیمک کی طرح اس طرح اینڈیمک ہو چکی ہے، ایسے پھیل رہی ہے کہ ہر طرف لائنیں لگی ہوئی ہیں. کوئٹہ کی کبھی خبر آتی، کبھی اسلام آباد کی، کبھی ملتان کی، بھاولپور کی، پشاور کی. کون سا سٹی ہے پچھلے 1 سال کے دوران جدھر سے خبریں نہیں آ رہی کہ ایڈز جو ہے وہ اینڈیمک ہو چکی ہے، HIV اینڈیمک ہو چکی ہے. ٹھیک ہے، تو اب ایک مجھے بات بتائیں کہ ہماری گورنمنٹس کیا کر رہی ہیں؟ کچھ بھی نہیں کر رہی. انصاف کی اگر آپ بات کریں، ایک عورت کو آپ اسلام کے مطابق عورت کو آپ اگر انصاف دے بھی دیں نا تو وہ انصاف ہے ہی نہیں ہے. انصاف کے مطابق اور اسلام کے پاس ایکسکیوز کیا ہے، یا کسی بھی مذہب کے پاس ایکسکیوز کیا ہے؟ عورت کمزور ہے اس لیے اس کو انصاف نہیں پورا مل سکتا. بھائی جب بھائی انصاف کہتے ہیں کمزور کو اس کا حق دلوانے کو. انصاف اس کو نہیں کہتے کہ کیونکہ تم کمزور ہو اس لیے تمہیں کچھ نہیں مل سکتا، تمہیں طاقتور کی برابری نہیں مل سکتی کیونکہ تم کمزور ہو. یہ انصاف نہیں ہوتا، یہ جنگل کا قانون ہوتا ہے. یہ کرسچینٹی بھی کہتی ہے، یہ ہندوازم بھی کہتا ہے، یہ اسلام بھی کہتا ہے، یہ جوڈائزم بھی کہتا ہے. دنیا کا کوئی ریلیجن نام دیں، ہر ریلیجن نا انصافی کی بنیاد ہے. اور دوسری طرف یاد رکھیں نیچر بے رحم ہے. نا انصافی ہماری نیچر کے اندر ان بلٹ ہے. ہم ایک نا انصاف نیچر سے لڑ رہے ہیں. اگلی بات کیا ہے کہ اس لیے انصاف بہت امپورٹنٹ ہے. یہ یاد رکھیں کہ انصاف یا جسٹس ایک ہیومن کانسیپٹ ہے. ہیومن کانسیپٹ کیا ہوتا ہے کہ ہم سوسائٹی میں انصاف قائم کرنا چاہتے ہیں، اور یہ ایک انسان کا لاجیکل کانسیپٹ ہے کہ کیونکہ میرے ساتھ برا نہیں ہونا چاہیے اس لیے کسی اور کے ساتھ برا نہ ہو. یہ کانسیپٹ ہے انصاف، اور یہ انسان کی ایک بنائی ہوئی چیز ہے انصاف. اس لیے نیچر کی جو بے رحمی ہے، جس کے اندر دا اسٹرانگ کلز دا ویک یا اسٹرانگ پریز آن دا ویک، اس کے اندر صرف ایک بات ہے، وہ یہ ہے کہ اسٹرانگ جو ہے اس کی پاور کو لمٹ کرنے کے لیے انسان ایک ایسی سوسائٹی بس بناتا ہے. اسی لیے ہیومن سوسائٹی کے اندر جسٹس بہت امپورٹنٹ ہے. سمپل سی بات ہے، اور وہ ہم نے قائم کرنا ہے، کسی کو بعد میں نہیں ملنا، یہ یاد رکھنا. اور یہ افسوس، اور یہ بھی یاد رکھیں کہ ہم سب کو دے بھی نہیں سکتے ہیں، اور ہم کوشش کر سکتے ہیں سب کو دینے کی، اپنی پوری دل کی ایمانداری کے ساتھ کوشش کر سکتے ہیں کہ ہم دیں. لیکن غالب بھائی جسٹس جو آئیڈیل جسٹس ہے وہ تو کبھی ملنا بھی نہیں ہے. ہاں نا، وہی تو میں کہہ رہا ہوں، ہم کبھی نہیں دے سکتے وہ کبھی کیونکہ اس کے اندر سو مینی ملٹیپل فیکٹرز انوالو ہیں. لائک مگر اگر وہ نیچر ایسی بنی، ہاں، تو جو آپ کا کانسیپٹ ہے کہ اس نے ہٹلر نے بندے مار دیے ہیں یا اب انہوں نے رکھے، کچھ بھی نہیں ہونا، بس زندگی گزرتی جائے گی. یہ کہ آپ سوسائٹی آگے بہتر کرتے رہو. تو کیا پھر مذہب جو ہے تو لوگوں میں ڈسپلن بنانے کے لیے بنائے گئے ہیں؟ جب پولیس اور فوج جیسے نہیں ہوتی تھی مذہب کا تو لوگوں کو ڈرانے کے لیے کہ آپ یہ کرو گے تو گناہ ہوگا اور آپ پھر مرنے کے بعد جہنم میں جلو گے. مذہب کہتا ہے کہ آپ کو ہر چیز کا ایک مقصد ہوتا ہے. جب سوسائٹیز اتنی بڑھنا شروع ہو گئیں کہ بہت سارے لوگوں کو کسی ایک پلیٹ فارم کے اندر کھڑا کرنا تھا، کسی لارجر نمبر کو آپ نے ایک چیز کے گرد آپ نے اکٹھا کرنا تھا، تو مذہب کی ویلیو، پرانے زمانے میں ہزاروں مذہب تھے، جیسے جیسے سوسائٹیز بڑھتی گئیں، کمپلیکس ہوتی گئیں، یعنی کنگڈمز بننا شروع ہوئی، تو اسی طرح کچھ مذہب بڑے ہونا شروع ہو گئے. آپ میری بات سمجھ رہے ہیں؟ اٹ گیو الائنمنٹ ٹو دا سوسائٹی. جس طرح آج آپ پاکستان میں رہنے، ہم نے ایک آئیڈیا رکھا نا کہ پاکستان یہ زمین کا خطہ پاکستان ہے. یہ کوئی آج سے 100 سال پہلے نہیں تھا، ضروری نہیں آج سے 500 سال بعد بھی ہو. تو یہ آپ نے ایک آئیڈیا بنایا. اسی طرح کیونکہ اس سے آپ ایک اسٹرکچر بنا سکتے، ایک لا بنا سکتے کہ اس ملک کو کیسے گورن کرنا ہے 200 کروڑ لوگوں کو. اسی آئیڈیا کو لے کے مذہب بنا ہے. جسٹ لائک دیٹ. صحیح، ٹھیک ہے جی. چلیں جنتر منتر. ٹھیک ہے، جانے سے پہلے ایک بار لوگوں سے ریکویسٹ کر دیں میرے بہاف پہ کہ جی غالب بھائی کا چینل سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں. چلیں، بہت شکریہ، تھینک یو. پھر کریں گے بات آپ سے. اوکے، لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا مت بھولیں. اس کے ساتھ ساتھ آپ میرے چینل کو پیٹریون پر سپورٹ کر سکتے ہیں. پیٹریون کا لنک ویڈیو کی ڈسکرپشن میں ہے.